معلومة ما دنیا کے جنم کی پوترتا ایون نروتا بنائے رکھنے ہیتو گنگا جل کو منوالا پھر کا پریوگ کر رہے ہیں. ہمارا ان کو گرم نویدن ہے جاتے ہمیں کال آف لنک اٹھا کر اپنے ساتھ لے جائے اور کسی استھان پر گوردھام میں ڈالے گنگا تٹ پر نچ گئے. سامنے کی اور جو بیچ کا داروں ہسپتال مہنگا کے تٹ پر جوتی چپل پہنے ہوئے بیٹھے ہیں اپنا جنہوں اپنے من چھوڑ جب چنتا I don't know.
come in Italia ai vecchi tempi. Thank you.